حضور دمڑی شاہ رحمت اللہ علیہ کی مقدس بارگاہ میں آنے والے حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قابل مبارک بات ہیں تمام سلطان پور کے سنی مسلمان، آج کا عظیم و شان مقدس پروگرام میں تشریف لانے والے دیوانگان حضور دمڑی شاہ رحمت اللہ علیہ، یقیناً آج کی رات نور و نکہت میں ڈوبی ہوئی ایک حسین رات ہے۔ ہمارے برادر اکبر حضرت حافظ بخاری اسماعیل صاحب قبلہ کا حکم ہوا اور یہ ناچیز آپ کے دیار محبت میں پہلی بار حاضر ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ پیکر و خلوص و محبت حضرت علامہ مولانا زبیر القادری صاحب قبلہ ممبر شریف پر تشریف رکھتے ہیں اور عشق و محبت کا لباس پہن کر میری مراد حضرت حافظ